खुदा की हम्द हो, खुदा की हम्द हो। खुदा के गैर फ़आल होने से आप जो चाहते हैं आपको कभी हासिल ना होगा। हाथ बांधे पीछे बैठकर ये कहते हुए, ठीक है अगर खुदा की यही मर्जी है। वो औरत मर चुकी होती अगर मान लेती कि यही खुदा की मर्जी है। ये महज खुदा की मर्जी पर मुनस्सर नहीं था, ये उसकी मर्जी पर मुनस्सर था। खुदा आपकी मर्जी का एहतराम करता है। उसने हमें इंतखाब करने और फैसले करने की मर्जी की सलाहियत के साथ पैदा किया है। यही हमें दूसरे मखलूकात और कंप्यूटर और रॉबोट्स और फरिश्तों और इससे और उससे और दूसरों से जुदा करता है। हमारी अपनी मर्जी है। इसीलिए उसने एक शख्स से पूछा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? क्या तू इतना जरूरतमंद है कि इसके लिए रेंग सके? क्या आप इसके लिए इतने मुंतजिर हैं कि कुछ भी कर गुजरें? क्या आप इतने ख्वाहिशमंद हैं कि आपकी हंसी और तनकीद की जाए और आप अपने काम पर मकबूल ना हो और वो आपको मसीही मुखातिब करें और आपका मजाक उड़ाएं? आप कितने बेकरार हैं। हमारी इंसानी रूह, मैं रूह कुद्दस की बात नहीं कर रहा, ये इंसानी रूह इतनी मजबूत है कि तबीब कहते हैं कि कई कैंसर के मरीजों को कैंसर निगल गया। उन्हें कहा गया कि आप 30 दिन में मर जाएंगे। महज ख्वाहिश की बिना पर वो जिंदा रहे। मैं इंसानी रूह की बात कर रहा हूँ, मैं रूह कुद्दस के बारे में बिल्कुल बात नहीं कर रहा। बाजों का दादी माँ उस वक्त तक नहीं मरती जब तक उसका पोता पैदा नहीं होता, और वो ये नहीं समझ पाते कि दादी माँ अब तक जिंदा कैसे है, पर वो तब तक जिंदा रहती है जब तक उसका पोता चलना शुरू ना कर दे। और जब वो रुखसत होती है तो हाथ पर हाथ रख कर रहलत फरमा जाती है। अगर हमारी इंसानी रूह इतनी मजबूत है तो तसव्वुर कीजिए कि क्या होगा जब पाक रूह शामिल हो जाए। पड़ोसी को छूकर कहें कि मैं किसी की जुस्तजू में हूँ, मैं किसी की जुस्तजू में हूँ, मैं किसी की जुस्तजू में हूँ। मैं इनकलाबी होने के लिए तैयार हूँ, ज़ारहाना होने के लिए तैयार हूँ। मैं ज़मीन से उठने के लिए तैयार हूँ, आसमां पर जाने के लिए तैयार हूँ। मैं टेंट में सोने के लिए तैयार हूँ। मैं किसी की जुस्तजू में हूँ। मैं पार्किंग की सफ में खड़े होने के लिए तैयार हूँ। मैं किसी की जुस्तजू में हूँ। मैं अपने हाथ उठाने और घुटनों के बल बैठने को तैयार हूँ। मैं किसी की जुस्तजू में हूँ। कामयाबी हासिल करने के लिए चाहे जो भी करना पड़े। तो वो कहती है आप सब बैठ सकते हैं, और वो कहती है कि कोई वहां हयात नौ लेकर नहीं आया। हयात नौ तो उसकी रूह में दौड़ रही थी। वो कहती थी कि अगर सिर्फ उसकी पोशाक ही छू लूंगी, मैं जानती हूं कि मैं अच्छी हो जाऊंगी। अगर मैं सिर्फ, कलाम फरमाता है कि उसने अपने दिल में कहा। अगर आप इसे असल जुबान में पढ़ें तो इसका मतलब है कि वो अपने दिल में ये कहती रही, अगर मैं सिर्फ छू ही लूं, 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 अगर मैं सिर्फ छू ही लूं। कभी कभी आपको मुसलसल अपने आप से ही एक ही बात को तसलसल के साथ कहना पड़ता है। आपको नए पैगाम की जरूरत नहीं होती, वही साहब का कलाम मुसलसल दरकार होता है जब तक हासिल न कर ले जो खुदा से चाहते हैं। और वो कहती है अगर सिर्फ उसकी पोशाक ही छू लूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। वो जो अपने दिल ही दिल में कह रही थी वो उस मौजूदा वक्त के बरखिलाफ था। वो एक ऐसे जमानाए जहालियत में थी जहां खवातीन ज्यादा इज्जत नहीं पाती थीं। लिहाजा हकीकत यह है कि वो एक औरत ही थी जो उसके खिलाफ ज़रब थी। मर्दों के हुजूम में ये औरत कौन थी जो खुद को बराबर समझती थी, जो मर्दों के हुजूम में आ घुसी। एक औरत के लिए ऐसी जगह पर आना ये एक समाजी फजीहत थी। आखिरी औरत जिसके बारे में हम पढ़ते हैं जो ऐसी जगह पर आई, उसे गुनहगार कहकर उसके साथ क्या सलूक किया गया। आपको वो खातून याद है जिसने उसके पैरों पर तेल मला और अपने बालों से साफ किया, और तमाम शागिर्द उस औरत के बारे में सरगोशी कर रहे थे जो मर्दों के हुजूम में जा घुसी थी। वो जाहलियत का जमाना था। तंदुरुस्ती के बावजूद भी औरत के लिए ये नामुनासिब था कि वो मर्दों की मौजूदगी में आए।
اس کی ہمت کیسے ہوئی؟ لیکن پھر بھی ان تمام سماجی پابندیوں کے باوجود وہ کہتی رہی، اگر میں صرف چھو لوں، اگر میں صرف چھو لوں، اگر میں صرف چھو لوں، اگر میں صرف چھو لوں۔ اس کا مذہب اس کی مدد کر سکتا تھا، لیکن اس کے مذہب کو بھی اس کے چھونے میں گریز تھا۔ لہٰذا یہ سماجی طور پر ہی نامناسب نہیں تھا، بلکہ مذہبی طور پر بھی نامناسب تھا کہ یسوع کو چھوئے۔ شریعت لیوی فرماتا ہے کہ اس طرح کے مرض والی کسی عورت کو سردار کاہن کو مس کرنا حرام ہے۔ یہ شریعت تھی، یہ ایک مذہبی شریعت تھی کہ وہ سردار کاہن کو ہاتھ نہیں لگا سکتی۔ اور پھر بھی مذہبی عقیدے کے باوجود وہ مذہب سے تجاوز کر تعلقات تک پہنچی۔ اختتام سے قبل میں جلدی سے اسے سمیٹ دوں گا۔ میں جانتا ہوں کہ یہ سب کچھ بے ترتیب سا ہو چکا ہے اور یہ چاروں طرف پھیل چکا ہے، لیکن جب اختتام کروں گا تو یہ سب سمیٹ دوں گا اور مکمل کر کے ختم کروں گا، اور آپ کے لیے یہ ایک روحانی خوراک ثابت ہوگی۔ سنیے، وہ کہتی ہے، اگر میں صرف اس کی پوشاک کو چھو لوں تو میں اچھی ہو جاؤں گی۔ اس کی تاریخ اس کے خلاف تھی، وہ تمام طبیبوں کے پاس جا چکی تھی، انہوں نے اس کا علاج کیا، پھر بھی اس کی حالت بدتر تھی۔ لہٰذا اپنی تاریخ کو درکنار کر اس نے اپنی تقدیر کو چھونا چاہا۔ آپ جانتے ہیں آپ کو ہمیشہ اپنی تاریخ کو بھولنا ہوگا اگر اپنی تقدیر پانا چاہتے ہیں تو۔ اگر آپ اپنی تاریخی کو یاد رکھیں گے تو آپ کی تاریخی بھی آپ کو پیچھے کھینچے گی کہ آپ کیا ہوا کرتے تھے، لیکن آپ کو اتنا انقلابی ہونا پڑے گا کہ اپنی تاریخی سے باہر نکلیں اور اپنی تقدیر میں قدم رکھیں اور کہیں کہ میں اسے چھونا چاہتا ہوں۔ میں یہ یقینی طور پر تو نہیں جانتا، لیکن شاید وہ مسلسل طور پر اپنے آپ سے یہ کہتی رہی ہوگی، کیونکہ جتنی مرتبہ اس نے ایسا کہا وہ ایک رکاوٹ کو توڑتی رہی جو اسے یسوع کو چھونے سے روک رہی تھی۔ یسوع کے گرد ہجوم تھا، وہ ہجوم کو ہٹاتی رہی، تمام وفد کے درمیان سے گزرتی ہوئی جو یسوع کے ارد گرد تھی۔ وہ خطاب میں اس کے پیچھے پہنچ گئی۔ ہجوم کے درمیان وہ اسے نہیں دیکھ رہا اور آگے بڑھ گیا۔ وہ صحت مند تھا اور جوان تھا، اور وہ بیمار تھی اور وہ کمزور تھی، وہ ٹوٹ چکی تھی، پھر بھی اس تک جا پہنچی۔ اگر آپ کے پاس ایک نکسیر کا مریض ہے جو کہ 12 سال سے اس میں مبتلا ہے، اور آپ کے سامنے نوجوانوں کا وفد ہے جو ایک ہنگامی بحران کی جانب بڑھ رہا ہے، اور بیماری سے متاثر عورت نوجوان مردوں میں جا پہنچی، بعض اوقات آپ کی جو بھی پریشانی ہو آپ کو حوصلہ رکھنا پڑتا ہے، آپ کو زور لگانا پڑتا ہے، بس آگے بڑھتے رہنا پڑتا ہے، اور وہ اس کے پیچھے آتی ہے۔ وہ ملاقات کا وقت نہیں مانگتی، اسے ملاقات کا وقت نہیں چاہیے۔ وہ خداوند یسوع مسیح سے کچھ بھی نہیں مانگتی، وہ ہاتھ نہیں ملانا چاہتی، وہ یہ نہیں کہتی کہ اے یسوع سلام، میں ہی وہ عورت ہوں جسے خون بہنے کا مرض ہے۔ اسے تو خدا کی توجہ بھی حاصل نہیں ہوتی۔ وہ یسوع کو ہاتھ بھی نہیں لگاتی کہ اس کی برابری میں کھڑی ہو کر ہاتھ ملائے۔ یہ عورت زمین پر ہے، بالکل زمین کے برابر ہے، گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوئی، کھڑے ہو کر روبرو ہونے کی پہنچ سے بالکل دور۔ اس نے یسوع کو چھوا تک نہیں، وہ کسی ایسی چیز کو چھوتی ہے جو یسوع کو چھو رہی ہے۔ اب میرے تجربے کے مطابق آپ کو اسی وقت قوت حاصل ہو جاتی ہے جب آپ کسی شے کو چھو کر شفا یاب ہوتے ہیں، لیکن یسوع میں اتنی قوت ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ اس نے یسوع کو چھوا، بلکہ کسی ایسی شے کو چھوا جو یسوع کو چھو رہی تھی، اور وہ شفا یاب ہوئی۔ وہ شفا یاب ہو گئی۔ او مجھے لگتا ہے مجھ میں میرا مبلغ جاگ اٹھا ہے۔ خدا کی حمد ہو،
वो तंदुरुस्त हो गई। ओह हालेलुया, वो शिफा याब हुई। खुदा का पाक नाम मुबारक हो। वो तंदुरुस्त हो गई। या खुदा, हालेलुया। उसके हाथ से नहीं, मसह करने से नहीं, ना किसी और से, बल्कि उसने शिफा पाई उसके दामन के धागे को छूने से। वो शिफा पा गई उस दामन को छूने से जो उसके लिबास के आखिरी हिस्से में था। लिबास का धूल भरा हिस्सा, वो हिस्सा जिसमें तमाम धूल मौजूद थी, जिसमें यरूशलेम की फिलिस्तीनी पथरीली गलियों में घूमने की वजह से धूल मौजूद थी। उसने उसके लिबास के आखिरी हिस्से को छुआ और वो फौरन से पेशतर चंगी हो गई। जी हां अजीजो, कोई तो कहे फौरन। फौरन से पेशतर वो शिफा याब हो गई। ये लफ्ज फौरन बहुत ही अहम है, क्योंकि मैंने उसकी तारीख के बारे में बताया। वो 12 साल के लंबे अरसे से बीमार थी। आप सोचेंगे कि अगर आप इस हाल में 12 साल से हैं तो इससे निकलने में भी 12 साल लगेंगे, लेकिन 12 साल तक कोई पेश रफ्त ना होने के बावजूद एक बार छूना और फौरन वो शिफा पा गई। अब मैं जमात के मुंह से सुनना चाहता हूं, 3 लोगों को छू कर कहें फौरन। जी हां, ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। इसका मतलब है यकायक, इसका मतलब है वाजे, इसका मतलब है उसी वक्त, इसका मतलब है जल्दी, फौरन से पेशतर। मैं नहीं जानता कि मैं किसको तबलीग कर रहा हूँ। हो सकता है बरसों से आपको ऐसे मसाइल का सामना करना पड़ा हो। खुदावन फरमाते हैं कि आपको बाहर निकलने में इतना वक्त नहीं लगेगा जितना इसमें फंसे रहे। उस मालिक का एक बार छूना आपको तंदुरुस्त कर देगा। यीशु की जानिब से एक बार छूना आपको आजाद कर देगा, वो भी फौरन। और वो कहता है, इसका जायजा लीजिए, जरा ध्यान दीजिए। वो कहता है, मुझे किसने छुआ? मुझे किसने छुआ एक जुर्म का इल्जाम है उसके आसपास के तमाम लोगों पर। वो उसके साथ रहते थे मगर उसे कभी छूते नहीं थे। वो उसके साथ तो थे लेकिन उसे निकलने वाले जलाल से कभी मामूर ना हुए। वो उसे घेरे रहते थे लेकिन उसकी हुजूरी से कभी सैर ना हुए। यानी उसे चारों तरफ से घेरे रहने के बावजूद किसी ने उसे छुआ तक नहीं था। वो सड़क पर चलते हुए उन लोगों से घिरा रहता था जो सोचा करते थे कि उसकी दाईं ओर कौन बैठेगा, बाईं ओर कौन बैठेगा, सबसे बड़ी कलीसिया किसकी है, मौसीकी की खिदमत किसकी है, बेहतरीन इमारत किसकी है। किसी ने उसे छुआ नहीं। आखिरकार इस हुजूम में कोई ऐसा आया जो खुदा के मसा को हासिल करने का भूखा था। तबलीग करने में मेरी मदद करें। 3 लोगों को छू कर पूछें, क्या वो तुम थे? क्या वो तुम थे? क्या तुम थे? क्या तुम थे? उसे किसने छुआ? उसे किसने छुआ? क्या वो तुम थे? क्या वो तुम थे? क्या कोई ऐसा है कोड ऑरेंज रिवाइवल में जो यीशु को छूने में दिलचस्पी रखता है? उसने उसे छुआ। यीशु ने कहा, किसने मुझे छुआ? उन्होंने उससे कहा, आए साहिब, लोग तुझे दबाते और तुझ पर गिरे पड़ते हैं। ये वही जमात थी जो उसे घेरे रहते थे, जिन्होंने उसे कभी ना छुआ। जब उस औरत ने देखा कि मैं छुप नहीं सकती, तो कांपती हुई आई, बोली कि मैंने छुआ है। यह तस्लीम करना खतरनाक था। शरीयत उसके खिलाफ थी, मुआशरा उसके खिलाफ था, जमाना उसके खिलाफ था। तस्लीम करने के लिए कि आप मसीही हैं, हौसला चाहिए, है ना, कि मैंने छुआ है। कि वो मैं हूं, मैंने छुआ।
اسے نتائج کا سامنا کرنے کی ہمت کس شے نے دی؟ وہ یہ ہے کہ وہ اپنے دل میں جان چکی تھی کہ وہ شفا پا چکی ہے۔ آپ کو دوسرے لوگوں سے دریافت کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ نے شفا پا لی، آپ کو اپنے دل میں جاننا ہوگا کہ آپ نے شفا پا لی۔ میں آپ کو ایک آخری بات بتانا چاہتا ہوں، کھڑے رہیے، ایک فوری نکتہ ہے۔ اس عورت کے مسئلے اور منزل مقصود، ان دونوں کے درمیان ایک تعلق ہے جہاں یسوع جا رہے ہیں۔ یہ جو خلل ہے واقعی ایک مداخلت تھی۔ دونوں میں خون کے مسئلے والی عورت اور یائر کی بیٹی کے درمیان یہ ہے کہ دونوں مر رہی تھیں۔ ایک 9 عمر لڑکی تھی۔ شکریہ، انہوں نے مجھے فرمایا کہ آپ اپنا وقت لیجئے۔ تو ایک 9 عمر لڑکی تھی اور دوسری ایک بالغ عورت۔ یہ دونوں شدید مشکل میں تھیں۔ ایک کے پاس یسوع جا رہے تھے اور دوسری کے پاس سے جا رہے تھے۔ وہ عورت جو 12 سال سے بیمار تھی، جس سال وہ بیمار ہوئی اسی سال یہ لڑکی پیدا ہوئی۔ جیسے جیسے عورت کا مرض بڑھتا گیا، اس چھوٹی لڑکی کی حالت خراب ہوتی گئی۔ 12 سال کی لڑکی اور 12 سال سے بیمار، ایک وہ جو مستقبل نسل ہے۔ اور دوسری طرف عمر دراز نسل ہے جو پست ہے۔ بینائی کھوتی ہوئی، قوت اور خون بھی، اور وہ اس کی جانب بڑھتی ہے۔ وہ اسے شفا دیتا ہے اور عورت کو مس کرتا ہے۔ عورت کو مس کرتے ہی یسوع کے کان میں بتایا گیا کہ لڑکی مر چکی ہے۔ یہاں ایک تعلق ہے۔ وہ یہاں زندگی دیتا ہے اور دوسری جگہ زندگی کھو دیتا ہے، لیکن وہ ماتم کرنے والوں سے کہتا ہے، خوف نہ کھاؤ، کیونکہ یسوع کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ وہ نہ صرف اس عورت کو ہی چنگا کر سکتا ہے بلکہ اسے بھی زندہ کر سکتا ہے۔ جب وہ یائر کی بیٹی کے گھر پہنچتا ہے، اس خون بہنے کے مرض والی عورت کو شفا دینے کے بعد وہ کمرے میں داخل ہوتا ہے، اور وہ جسے ابھی چھوا گیا تھا اب مس کرتا ہے اگلی نسل کو، اور جب وہ مس کرتا ہے، ہاللیلویا، جب وہ مس کرتا ہے اگلی نسل کو، یہ زیادہ قوت رکھتا ہے اس پچھلے چھونے سے، کیونکہ پہلے کا چھونا شفا کے لیے تھا، لیکن یہ زندگی دینے کے لیے ہے۔ میں آپ کو جلدی سے یہ بتانا چاہتا ہوں۔ سنیے، ذرا سنیے۔ میں آپ کے وقت کا احترام کرتا ہوں، لیکن سنیے۔ جی،
جب میں نے خدا سے دعا مانگنا شروع کی کہ مجھے کوئی ایسا پیغام دے جو میں آپ کو دے سکوں، تو اس نے مجھے یہ پیغام دیا۔ تو میں نے کہا میں خون کے مسئلے والی عورت کے بارے میں تبلیغ نہیں کرنا چاہتا، یہ کوئی خاص نہیں، ہر کوئی یہ جانتا ہے۔ اس نے کہا وہی کر جو میں کہتا ہوں۔ میں نے ترک دیا پر ہار گیا۔ وہ آپ کو کیا بتانا چاہتا ہے؟ آپ وہ نسل ہیں جسے سب نے کہا کہ ان سے نہ ہوگا۔ یہ مسترد شدہ نسل ہے جن کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ یہ بے خدا ہے اور انہیں نجات حاصل نہ ہوگی۔ آپ وہی نسل ہیں جسے لوگ تانا دیا کرتے تھے کہ اس میں کوئی مسیح نہیں۔ تمام اعداد و شمار آپ کے خلاف ہیں، تمام جرتیں آپ کے خلاف ہیں۔ کوئی نہیں مانتا کہ اس آنے والی نسل میں زندگی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ مر چکے ہیں۔ لیکن خدا نے فرمایا کہ جب تو کوڈ اورنج میں جائے اس نے کہا کہ میرے لوگوں سے کہنا تمہارے پاس 12 دن کے لیے نجات نہیں آئی، آپ کے پاس 12 دن کی حیات نو آئی ہے، اور ہر مردہ شے اور وہ ہر مردہ شے خدا کی قوت کے ذریعے جو قادر ہے حیات نو عطا کرنے اور اسے اپنے پیروں پر کھڑا کرنے میں قادر ہے، بلند آواز میں پکاریں۔ میں یسوع مسیح کی حیات نو کو محسوس کر رہا ہوں۔ خدا کا جلال اس جگہ پر موجود ہے، قادر مطلق خدا کا مسح اس جگہ پر موجود ہے۔ آپ میں سے کچھ منشیات اور گناہ میں جکڑے ہوئے ہیں، ہوس کے پابند ہیں۔ انہوں نے آپ کا مذاق اڑایا اور کہا کہ یہ مر چکے ہیں، لیکن شیطان جھوٹوں کا باپ ہے۔ تم مرو گے نہیں بلکہ تم جیو گے۔ خدا کو پکارو۔ وہاں 12 سال کی بیماری اور 12 سال کی عمر اور یہ 12 دن کی حیات نو۔ بہتر ہوگا کہ آپ مجھے بٹھا دیں کیونکہ میں یہاں پر خدا کے نام میں چلاتا رہوں گا۔ میں اس جگہ کی چھت پھاڑ ڈالوں گا۔ میں اس جگہ پر خدا کا جلال محسوس کر رہا ہوں۔ 40 سے زیادہ کا ہر ایک صحت یاب ہونے کے لیے تیار ہو جائے۔ خدا سے کہو کہ وہ آپ کے مسائل کو مس کرے، وہ آپ کے حالات کو مس کرے۔ 40 سال سے کم ہر شخص حیات نو کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ خدا کا جلال اس جگہ پر موجود ہے۔ پوری طاقت سے پکاریں۔ ایک عورت نے اسے چھوا، ایک لڑکی کو مس کیا گیا اور وہ دونوں اٹھیں، صحت یاب ہوئیں اور آزاد ہوئیں۔ اور اس نے کہا جب تک جیو دونوں نسلوں کو بتانا میں ابھی بھی مس کرتا ہوں۔
मैं अभी भी मस करता हूं। हो सकता है आपको जद्दोजहद करनी पड़े। वो फरमाता है मैं अभी भी मस करता हूं। आप जो चाहते हैं, आपकी जो भी जरूरत हो, चंद लम्हे निकालें और खुदा की हुजूरी में आएं। हो सकता है जद्दोजहद करना पड़े, ये आपके तहम्मुल से बाहर हो सकता है, लेकिन उसे मस करने दें। हो सकता है आप टीवी पर देख रहे हो, इंटरनेट पर देख रहे हो, लेकिन रूल कुद्दस की कुव्वत आपको मस करती है। आपके हालात ऐसे हो सकते हैं कि एक मसला आपकी जिंदगी में बरसों से बरकरार है। खुदा का जलाल यहां पर मौजूद है ताकि आपकी जिंदगी को बहाल करे। अपने मुंह खोलकर उसकी तमजीद करना शुरू करें। खुदाया इन्हें मस करें। हालेलुया। जी हां, जी हां, आज रात यहां कुछ होने वाला है। हालेलुया। हाँ, मैं महसूस करता हूं कि खुदा का रूह इन गलियारों को अपनी आगोश में ले रहा है। खुदा का रूह पैद और पैर जुम्बिश कर रहा है। हालेलुया। खुदा की मौजूदगी इस वक्त इस जगह पर है। आपका कोई ऐसा मसला नहीं जिसे वो ठीक न कर पाए। हर हालत, हर सूरत हाल, हर एक मसला उसकी गिरफ्त में है। आपको इस वक्त रूह कुद्दस को अपनी जिंदगी में काम करने देना है ताकि वो आपको शिफा दे और आपको नजात दे। खुदा का जलाल यहाँ मौजूद है। मस तरक्की का सबब है। आप खुदा में तरक्की नहीं कर सकते अगर आप उसे ना छुएं, और जब तक वो आपको मस न करे। रूह कुद्दस यहाँ मौजूद है और वो आपको हयात नौ अता फरमाने वाला है। और कुछ लोग आगे बढ़ने वाले हैं जो जमूद का शिकार हैं और वो पस्त हो चुके थे और वो रोके गए थे, लेकिन अब आप तरक्की पाएंगे। मैंने जिस मुताले के बारे में आपको बताया उसे ड्वाफिज्म कहते हैं, यानी आप कमतर रहे क्योंकि आप महरूम रहे। कि अगर आपको मस ना किया जाता, आप बोने रहते, आपकी नशो नुमाना होती। ये महरूमियत का बौनापन है, लेकिन आप महरूम नहीं रहेंगे। अब आप बौने नहीं। रूह कुद्दस यहाँ मौजूद है। खुदा का जलाल यहाँ मौजूद है। खुदा की हुजूरी इस जगह पर है। खुदा की हुजूरी मौजूद है। आइए हम मसीह का बदन बन जाएं। आइए हम ताल्लुकात बनाएं। आइए हम मसीह से जुड़ें, उसे छुएं और इत्तफाक रखें। वो शख्स जिनके पास आप बैठे हैं या खड़े हैं, आप नहीं जानते कि उनके क्या मसाइल हैं और रूह कुद्दस उन्हें किस तरह चुनौती देता है। वो मसले जिनसे आप तवील अरसे से निमट रहे हैं, खुदा ठीक करेगा। वो आपको मस करने, खिदमत करने और आपके दिल और आपकी कमजोरी, आपके खानदान और आपकी रूह को आज रात मस करने में कादिर है। क्यों ना आप खुदावंद को खुद को एक आले के तौर पर इस्तेमाल करने दें और अपने हमसाया का हाथ पकड़ें और रूह कुद्दस के मस और कुव्वत को महसूस करें और उसे मसा करने की इजाजत दें। हम खुदा की इबादत करेंगे और खुदा की पाकरूह का मसा हासिल करें माफूकल फितरत तरीके से। खुदावंद कुछ ऐसा करना चाहते हैं। आदम का अकेले रहना अच्छा नहीं। आप अकेले नहीं हैं जो इन मसलों में फंसे हैं। आप इस जद्दोजहद में अकेले नहीं। खुदा का जलाल आपकी खिदमत कर रहा है। हो सकता है इन सब से आप खुद ही निपट रहे हों। आप इसके बारे में किसी से भी बात कर सकते हैं, लेकिन खुदा फरमाता है कि तू अपनी कमजोरी में भी मुझे छू सकता है। मैं जानता हूं कि तू क्या महसूस करता है। हम उसकी इबादत करने वाले हैं, उसकी परस्तिश करने वाले हैं। कोई उसे छूने वाला है और कोई शिफा पाने वाला है और कोई नजात हासिल करने वाला है।
چھو لیں. آئیے خدا کو چھو لیں. مسح دیجئے. آئے خدا، آئے خدا. روح القدس اپنا رستہ اختیار کریں. یہ آپ کا وقت ہے. ہر رکاوٹ اور ہر بہانے کو ختم کریں. شاید آپ نہیں جانتے جو شخص آپ کو چھو رہا ہے وہ آپ کے لیے دعا کر رہا ہے. چاہے آپ یہاں موجود ہیں یا کسی اور جگہ پر، ہم آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں. شاید آج رات آپ یہاں آئے ہوں اور آپ کے اسی طرح کے مسائل ہوں. آپ سوچتے ہیں کہ یا خداوند، آپ میری مدد نہیں کر سکتے، لیکن آپ غلط ہیں. وہ آپ کو چاہتا ہے. وہ آپ کے لیے قربان ہوا. اور ابھی اس مقدس لمحے میں یسوع آپ کے دل میں آنا چاہتا ہے، آزاد کرنا چاہتا ہے. ہو سکتا ہے آپ انٹرنیٹ پر دیکھ رہے ہوں، یوٹیوب یا اپنے فون پر دیکھ رہے ہوں. یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، لیکن آج رات آپ کو اسے حاصل کرنا ہوگا. آج آپ کو اسے حاصل کرنا ہوگا. یہ آپ کا موقع ہے. آج کی رات آپ کی ہے. آج کی رات یقیناً آپ کی ہے. اس رات جیسی کوئی رات نہیں ہوگی. خدا نے آج کی رات کو مقرر کیا ہے. آج رات آپ کا وقت ہے. جب آپ کے سر جھکے اور آنکھیں بند ہیں، خدا کے سوا اور کوئی نہیں دیکھ سکتا. وہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے اور وہ آپ کے مسائل ختم کرنا چاہتا ہے اور نجات دینا چاہتا ہے. وہ آپ کو نجات کے لیے مجبور نہیں کرے گا. وہ کسی گمراہ کو اپنے پاس آنے پر مجبور نہیں کرے گا، نہ مسیحی بنائے گا. آپ کو اپنی مرضی کا عمل کرنا ہوگا اور کہنا ہوگا مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے. آپ جس ہاتھ کو تھامے ہیں وہ صرف اتنا ہی کر سکتا ہے، لیکن جس ہاتھ کو آپ پکڑنے والے ہیں وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اس لمحہ جب روح القدس اس جگہ پر جنبش کر رہا ہے اور خدا کا جلال اس اجتماع گاہ میں، اس کمرے میں اور آپ کے گھر میں، اس بیٹھک میں اور اس کار میں، خداوند اس وقت وہاں موجود ہے. آپ جہاں کہیں بھی ہوں، اگر آپ یہاں ہیں اور مسیحی بننا چاہتے ہیں، خدا کے پاس واپس آنا چاہتے ہیں، تو اپنا ہاتھ اٹھا سکتے ہیں اور وہیں سے کہیں میں نجات پانا چاہتا ہوں. ہاتھ اوپر رکھیں، میں دیکھ رہا ہوں. بلند رکھیں، شرمندہ نہ ہوں. بلند رکھیں، یہ نہ سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے. بلند رکھیں. اگر خون کے مرض والی عورت اپنے تمام مسائل کے ساتھ یہ کہہ سکتی ہے کہ میں نجات چاہتی ہوں، اپنے ہاتھ اوپر اٹھائیں. جی ہاں، بلند کیجئے اور اونچا اٹھائیں. اونچا اٹھائیں، بلند کیجئے. اگر آپ کسی ایسے شخص کے پاس کھڑے ہیں جس نے ہاتھ اٹھا رکھے ہوں، کیا آپ ان کے پاس جا کر دعا کر سکتے ہیں؟ پاسبان آپ سے مخاطب ہوں گے اور جلال ظاہر ہوگا.
ہم آج بے چین ہیں، ہم آج منتظر ہیں، ہم سب منتظر ہیں، منتظر، آج رات منتظر ہیں، خدا کے منتظر ہیں۔ جی ہاں، جی ہاں، کلام کے مطابق آسمان پر فرشتے تب شادمان ہوتے ہیں جب ایک گناہگار اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے۔ اس کے متعلق ایک بات یہ ہے کہ ہمیں یہ پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں کہ جنت میں کیا ہو رہا ہے۔ اگر آپ فرشتوں کے ساتھ شامل ہوں اور چند وقت دے کر ان کے ساتھ شرکت کریں، میں نئی زندگی کے لیے خدا کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں جو آج رات دنیا کے سینکڑوں لوگوں کی زندگیوں میں شامل ہوئی۔ ہم جشن مناتے ہیں جب کوئی مرنے کے بعد زندہ ہو جائے، جب کوئی کھو گیا ہو اور پھر وہ مل جائے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ تنہا رہنے کا کیا مطلب ہے۔ اور ہم میں سے کچھ ایسے ہیں جو اپنی زندگیوں پر نظر ڈالتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ خدا نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، لیکن ہمارے پاس یہ شہادت ہے اس دور میں جب اس کی موجودگی زیادہ واضح نہیں تھی، یہ بلا شبہ حقیقی تھا۔ اور اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ ابھی وقت نکالیں اور اسے تصدیق کریں جس کی ابھی تبلیغ کی گئی، اور میں چاہتا ہوں کہ اسے گہرائی سے سمجھیں، کیونکہ جو ہونے والا ہے آپ اسے سنیں گے اور محسوس کریں گے اپنی زندگی میں خدا کے مسک کو، جب آپ اسے محسوس نہ بھی کریں، حتیٰ کہ جب یہ محسوس نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو مس کر رہا ہے۔ میں آپ سے وعدہ کرنا چاہتا ہوں آپ کی زندگی کا ایک لمحہ بھی ایسا نہ تھا جس میں اس نے کام نہ کیا ہو اور شکل نہ دی ہو اور حرکت اور تبدیل نہ کیا ہو۔ وہ آپ کو پیار کرتا ہے۔ میں یقین رکھتا ہوں کہ جب کوئی تحفہ ملتا ہے تو اس کی قدردانی کریں۔ مجھے یقین ہے کہ ہمیں ابھی مسیح کے جسم میں عظیم تحفہ ملا ہے اور ہم نے وہ خزانہ حاصل کیا ہے، خدا کے زندہ کلام کا۔ بشپ ٹی ڈی جیکس کے ذریعے کیا اس کلام کی تعظیم میں میری مدد کریں گے جو خدا نے آپ کی زندگی میں دیا؟